بچہ پیدا ہوتا ہے ساتھ گندگی آتی ہے میرے نبی پیدا ہوئے خوشبو پھیلتی چلی گئی طہارت خوشبو بچہ پیدا ہوتا ہے یہ ناف آنت ملی ہوتی ہے اس کو باہر کاٹتے ہیں میرے نبی پیدا ہوئے مقدوس ناف کٹی ہوئی تھی باہر نہیں کاٹا گیا بچے کا ختنہ ہوتا ہے میرے نبی ماں کے پیٹ سے ختنے کے ساتھ پیدا ہوئے پاک پاکیزہ پیدا ہوئے خوشبودار پیدا ہوئے دائی وہ حیران ہے یہ کون ہے یہ بچہ کیسا ہے شفا شفا بنت حسن عبد الرحمن بن عوف کی والدہ کہلیں گی امنا یہ تیرا بچہ کیسا ہے بچہ کیسا واہ خوبصورت انہوں نے بچے کو ساتھ لٹایا ساتھ لٹایا یہ بچہ 10 منٹ 15 منٹ 20 منٹ میرے نبی نے کروٹ بدلی ہاتھ رکھے پورا گھٹنے اٹھائے سجدے میں گئے لمبا سجدہ کر کے ٹورانٹو کے ایمان والے مرد عورتوں کو بتایا نماز لے کر آ رہا ہوں چھوڑنا نہیں نماز پہلے 15 منٹ میں سجدہ کر کے دکھایا پھر یوں سن ساتھ میں آسرا لیا اس بات کو اوپر اٹھایا شہادت کی انگلی کو یوں کیا اس سارے کمرے میں نور ہی نور پھیل گیا یہ میرے نبی کی آمد ہے ماں پریشان حیران ہو کر بچے کو گود میں لیا بچے کو غور سے دیکھ رہی ہیں کیا بچہ ہے گھر کی چھت پھٹی اور ایک بادل اندر آیا ایک دھند اندر آئی اسے سردیوں میں نظر کچھ نہیں آتا 2 فٹ پر ایسے پورے کمرے میں دھند چھا گئی نظر نہیں آ رہا بچہ نظر نہیں آ رہا اس کے اندر سے آواز آئی توفو میں ہی مشارق الارض و مغاربہا لیعرفو بسمہ و نعتہ و صورتہ اس بچے کو مشرق مغرب پھرا دو کل کائنات پھرا کر بتا دو جو ان کے پیچھے چلے گا اسے راستہ ملے گا جو ان کے پیچھے چلے گا وہ جنت تک پہنچے گا ورنہ پھٹک کے ہلاک ہو جائے گا اور آواز آئی اسے آدم کے خدا بول شیزن عفل کی شجاعت ابراہیم کی دوستی دو اسماعیل کی قربانی دو لوط کی حکمت دو صالح کی فصاحت دو اصحاب کی رضا دو یعقوب کی بشارت دو یوسف کا حسن و جمال دو موسیٰ کا جاہ و جلال دو یوشع کا جہاد دو دانیال کی محبت دو اور الیاس کا وقار دو اور داؤد کی شیریں زبان دو ایوب کا صابر دل دو یونس کی طاعت دو اور عیسیٰ کی اور یحییٰ کی عصمت اور خاندانی دو اور عیسیٰ علیہ السلام کا زہد دو اور رسول فی اخلاق النبیین تمام نبیوں کو جو ملا اس بچے کو دے دو اے میرے نبی ماں کے پیٹ سے نکل کر 7 لاکھ نبیوں کا سب کچھ سینے میں اللہ نے اتار دیا 63 سال اس میں پرواز ہے کون ہے جو میرے نبی کی ہستی حیثیت کو مقام کو سمجھ سکتا ہے سوائے میرے اللہ کے جیسے اللہ کو اس کے مقام کو کوئی نہیں جان پہچان سکتا ایسے میرے حبیب کے مقام کو سوائے اللہ کے کوئی جان پہچان نہیں سکتا میں تو ہاتھ جوڑنے آیا ہوں کہ ہم محمدی بن جائیں ہم محمدی بن جائیں